صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، من سن سنۃ حسنہ، جس نے کوئی اچھا کام کیا، فلہ اجرہا، اس کو اس کا اجر تو ملے گا ہی، لیکن اس کے اچھے کام کو دیکھ کر اور جو جو اس کے راستے پہ اس کام کو کرتے چلیں گے ان سب کا اجر بھی پائے گا۔ ومن سن سنۃ سیئۃ فعلیہ وزرہا ووزر من عمل بہا، اور اگر کوئی برا کام کرتا ہے اپنا گناہ تو اپنے سر پہ اٹھائے گا ہی، اس کی برائی کو دیکھ کر جو جو اس کے پیچھے چلتے رہیں گے ان سب کا بوجھ بھی اسی کے سر پہ ہوگا۔